بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم دوستو, میں ہوں آپ کا دوست وقار باسی. تو آپ دیکھ رہے ہیں سیالکوٹی دیسی ولاگر یوٹیوب چینل. جی دوستو, آج کی ہماری ویڈیو مبشر صدیق, جو کہ ہمارے پاکستان کے ایک مشہور اور نامور یوٹیوبر ہیں, جن کا تعلق سیالکوٹ کے علاقہ شاہپور سے ہے. تو ان کے بھائی مدثر صدیق اور زین العابدین ہیں, جو تینوں بھائی یوٹیوبر ہیں. جی دوستو, آپ کو پتہ ہوگا زین العابدین بھائی کے چینل پر کچھ تقریباً 6 دن سے کوئی ولاگ اپلوڈ نہیں ہو رہا. جیسے کہ آپ دیکھتے تھے آگے, وہ ڈیلی بیسس پر ولاگنگ کیا کرتے تھے, مگر اب ان کے 6 دن سے کوئی ولاگ نہیں ہے. مدثر صدیق بھائی بھی اپلوڈ کر رہے ہیں, شاید میرے خیال سے کل یا پرسوں سے ولاگ, جو ان کے پاس پہلے کے پڑے ہوئے تھے انہوں نے ایڈیٹ کر کے اپلوڈ کی. اور مبشر بھائی کی بھی آج ہی ایک ویڈیو آئی ہے, تو وہ بھی پرانی ویڈیو اپلوڈ کی گئی ہے. زین بھائی کے ولاگ نہ آنے کی وجہ اور مبشر بھائی کی نئی ویڈیو نہ آنے کی وجہ یہ تھی کہ ان کے گھر میں ان کے بہنوئی کی ڈیتھ ہو گئی تھی. ان کے بہنوئی کی ڈیتھ کی وجہ سے وہ ویڈیو نہیں تھے اپلوڈ کر پا رہے. میرے ایک دوست ہیں شہباز تمور بھائی, جنہوں نے اپنے چینل پر بھی ویڈیو اپلوڈ کی جا چکی ہیں ان کے بھی, اور انہوں نے ان کے گاؤں کے لوگوں سے پتہ کیا ان, کیونکہ ان کا گاؤں ان کے گاؤں کے ساتھ ہی ہے شہباز بھائی کا. تو انہوں نے ادھر سے پتہ کر کے بتایا کہ ان کے بہنوئی کی ڈیتھ ہو گئی ہے. اللہ پاک ان کے بہنوئی کی بخشش و مغفرت فرمائے. اور جو دوستوں نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا, کائنڈلی ہمارا چینل سبسکرائب کر لیں. اپنا خیال رکھیں, بہت سارا پیار دعاؤں میں یاد رکھیے. اسی کے ساتھ مجھے دیں اجازت, آپ کا دوست وقار باسط. اللہ حافظ.